محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم عزیز بزرگ اور دوستو، معزز صحابہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کا بے حد فضل، کرم، احسان، شکر جس رب الجلال نے اس پرفتن دور کے اندر، اس کے گزرے دور کے اندر ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم سب اس کے اس پارلر کے اندر حاضر ہوئے. اللہ سے دعا کریں اللہ ہماری حاضری کو بے حد قبول فرمائے، ہمارے لیے دنیا کے اندر ہدایت کا اور آخرت کے اندر نجات کا، بخشش کا، مغفرت کا ذریعہ بنائے. بزرگان محترم، جیسا کہ ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ آج اسلامی مہینوں کے اعتبار سے شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا ہے، اور یہ شعبان المعظم کا مہینے کا آخری عشرہ اس وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے، یعنی اس کا جو آخری عشرہ ہے شعبان المعظم کا وہ بھی ختم ہونے کو ہے. اب اس مہینے کے بعد عربی مہینوں کے اعتبار سے، اسلامی مہینوں کے اعتبار سے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہوتا ہے. دو چار دنوں کے بعد رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہو جائے گا. یہ وہ بابرکت مہینہ ہے کہ جس مہینے کی فضیلت اللہ رب العزت بھی قرآن مجید کے اندر بیان فرماتے ہیں، اور جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث مبارکہ کے اندر اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے. یعنی رمضان مبارک کی فضیلت کو اللہ رب العزت قرآن مجید کے اندر بھی بیان فرماتے ہیں، اور حضور علیہ السلام بھی احادیث کے اندر اس کی فضیلت کو بیان فرماتے ہیں. بڑے ہی خوش نصیب ہیں وہ لوگ، بڑے ہی سعادت مند ہیں وہ لوگ جن کو رمضان المبارک جیسا بابرکت مہینہ نصیب ہو جائے. اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں نصیب فرمائے. اور بڑے ہی خوش نصیب ہیں وہ لوگ، بڑے ہی سعادت مند ہیں وہ لوگ جو رمضان المبارک کا پوری طریقے سے استقبال کرتے ہیں، رمضان المبارک کا حق ادا کرتے ہیں، اور رمضان المبارک کے اندر اپنے رب کو راضی کرتے ہیں. بزرگوں، نامعلوم ہم میں سے کتنے ہی لوگ، ہمارے ساتھی، ہمارے بزرگ، ہمارے بڑے، جو پچھلے رمضان المبارک کے اندر ہمارے ساتھ تھے، آج وہ قبروں کے اندر جا پہنچے. بہت سارے لوگ ہیں ایسے، اور 2025 کا رمضان آنے تک بھی نامعلوم ہم میں سے کون ہوگا، کون نہ ہوگا. تو ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ عطا کرے، نصیب کرے. دو چار دن بہت بڑی بات ہوتی ہے، ایک منٹ کے اندر، ایک سیکنڈ کے اندر انسان اس دنیا سے کہاں چلا جائے، مر جائے، پتہ کسی کو بھی نہیں. تو ہم دعا کریں اللہ رب العزت سے کہ اللہ ہمیں رمضان المبارک کی وہ سعادت نصیب فرمائے، وہ برکت نصیب فرمائے، رمضان المبارک کی وہ برکت والی سعادت نصیب فرمائے. ہم رمضان المبارک کے اندر قدم رکھنے والے ہیں، ہمیں رمضان المبارک نصیب ہونے والا ہے انشاءاللہ. اللہ سے امید ہے اس چیز کی، انشاءاللہ اس چیز کی ہم تیاری کریں کہ ہم رمضان المبارک کا اچھے طریقے سے استقبال کریں گے، اور رمضان المبارک کے اندر خوب اچھی طریقے سے عبادت کریں گے. حضرت مولانا ابوالقاسم کلام آزاد کی بات بڑی اچھی
लेकिन मुझे बड़ी पसंद आई जो उन्होंने लिखा है किताब के अंदर। वो फरमाते हैं कि रमजान मुबारक बोने का महीना है और बाकी 11 महीने काटने के हैं। रमजान मुबारक के अंदर जितनी बंदा इबादत करेगा, जितनी ज्यादा अल्लाह को राजी करेगा, जितनी ज्यादा नेकियां हासिल करेगा, इतनी ही ज्यादा नेकियां अल्लाह उसको गैर रमजान के अंदर बाकी 11 महीनों के अंदर करने की तौफीक देगा। लेकिन फरमाते हैं जितना ही इंसान रमजान मुबारक के अंदर कमी करेगा, कोताही करेगा, इबादत से दूर रहेगा, नेकियां हासिल नहीं करेगा, इतना ही अल्लाह उसे तौफीक नहीं देंगे बाकी 11 महीनों के अंदर नेकियां करने की। इसलिए रमजान मुबारक के महीने की आवाज आमद है, रमजान मुबारक का महीना आने वाला है, हमने बाई चढ़कर इस महीने के इस्तकबाल करना है और जब हमें ये महीना नसीब हो जाए तो हम इसका हक अदा करने की इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। अब रोजा किस चीज का नाम है कि इंसान खाए ना पिए ना बस के ही रोजा है? नहीं, हदीस के अंदर आता है आंखों का भी रोजा है, कानों का भी रोजा है, हाथों का भी रोजा है, पाँव का भी रोजा है, जुबान का भी रोजा है। आंख गलत ना देखे, कान गलत ना सुने, जुबान गलत ना बोले, पाँव गलत राहों पर ना चले, हाथ गलत चीज को ना पकड़े, इन सब का रोजा है। जब इंसान ये सारे काम करेगा, रोजा रखने के बाद अपनी आंख की हिफाजत करेगा, अपनी जुबान की हिफाजत करेगा, अपने दिल दिमाग की हिफाजत करेगा, अपने कानों की हिफाजत करेगा, हाथों की हिफाजत करेगा, पांव की हिफाजत करेगा, तो फिर उसी ने हकीकत में असली रोजा रखा है और ऐसे ही इंसान का रोजा अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो शख्स रोजा रखकर खास चीजों को ना छोड़े, तर्क ना करे, झूठ बोलता रहे, गिबत करता रहे, गलत चीजें सुनता रहे, गिबत सुनता रहे, गाना सुनता रहे, नाजायज काम करता रहे, फरमाया इसके रोजे की अल्लाह को कोई जरूरत नहीं है, ये भूखा रहकर सिर्फ अपने आप को तकलीफ दे रहा है। इसको फरमाया बहुत सारे लोग ऐसे जिनको भूखा प्यासा रहने की सिवा कोई चीज हासिल नहीं होती, वो कौन है? वो ऐसे ही लोग हैं जो रोजा रखने के बावजूद भी नाजायज कामों से अपने आप को बचाते रहती है। रोजे का मकसद और मुद्दा कुरान मजीद के अंदर इशारा फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि तुमसे पहले दूसरी उम्मतों पर भी फर्ज किए गए थे, लिहाजा उम्मत मुहम्मदिया पर भी रोजे क्या किए गए हैं बुजुर्गों? फर्ज किए गए हैं। फर्ज क्यों किए गए हैं? आगे फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, तुम तक़वे वाले बन जाओ, तुम मुत्तकी बन जाओ, तुम गुनाहों से बचने वाले बन जाओ। और बुजुर्गो बाज लोग माशरे के अंदर ऐसे भी है, आपने भी सुना होगा, आप भी सुनते हैं, बाज लोग कहते हैं कि रोजा वो रखे जिसको ना कुछ खाने को बनता है ना पीने को बनता है। बुजुर्गो ये अल्फाज सही नहीं है इस्तेमाल करता, ये नाउज मिला गुजारे कुछ कहते हैं अल्लाह को हमें भूखा रखने के बाद क्या मिलता है, अल्लाह को क्या हासिल हो जाता है कि उसके बंदे हम भूखे रहे। बुजुर्गों बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं कि इंसान उनको जुबान से निकाल देता है, उसे पता नहीं चलता, लेकिन उसने अपनी जुबान से कुफर कर लिया होता है, वो दायरे इस्लाम से निकल जाता है, उसे पता नहीं कि उसने क्या कहा। बहुत सारे अल्फाज इंसान अपनी जुबान से ऐसे इस्तेमाल करता है, इससे अपनी जुबान को बचा कर रखना है। इसीलिए बुजुर्गो का मकौला है पहले बोलो और फिर बोलो। जुबान की हिफाजत, कान की हिफाजत, दिल दवा की हिफाजत, आंखों की हिफाजत, पाँव की हिफाजत और हाथों की हिफाजत, इन सारों की हिफाजत इंसान करेगा, उसके बाद अगर इसका रोजा है तो इसका रोजा अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल होगा। आप अलैहिस्सलाम का फरमान है जिसके रावी हैं हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया शाबान मुअज्जम के ऊपर मेरी शाबान मुअज्जम की फजीलत बाकी महीनों पर ऐसी है जैसे मेरी फजीलत तमाम हजरात अंबिया अलैहिस्सलाम पर,
اور رمضان المبارک کی فضیلت باقی مہینوں پر ایسی ہے جیسے اللہ کی فضیلت تمام مخلوقات پر. بزرگ اور دوستو, رمضان المبارک ہی کی یکم تاریخ کو اللہ رب العزت جنت کے سارے دروازے کھول دیتا ہے. رمضان المبارک ہی کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام پر صحیفے نازل کیے گئے. رمضان المبارک ہی کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل کی گئی. رمضان المبارک ہی کے اندر حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور نازل کی گئی. اور رمضان المبارک ہی کے اندر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید نازل کیا گیا. اور رمضان المبارک ہی کے اندر جہاد فرض ہوا. اور رمضان المبارک ہی کے اندر حضرت عم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انتقال ہوا. اور رمضان المبارک ہی کے اندر مکہ فتح ہوا, جس کے نتیجے میں عظمت اسلام کے پرچم لہرائے گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رمضان المبارک کے اندر اللہ رب العزت جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے, جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے. جنت کے دروازے آج ہیں اور جہنم کے ساتھ ہیں. اور شیطان کو سرکش شیاطین کو بیڑیاں ڈال دی جاتی ہیں, یعنی اسے قید کر دیا جاتا ہے. جنت کے دروازوں کا کھول دیا جانا, جہنم کے دروازوں کا بند کر دیا جانا, سرکش شیاطین کو قید کر دینا اس بات کی دلیل ہے کہ رحمت خدا بندی بندوں کے قریب کر دی جاتی ہے. رمضان المبارک کے اندر اسی کی برکت سے انسان سے رمضان المبارک کے اندر اکثر و بیشتر زیادہ تر نیکی تقویٰ کیا ہوتا ہے, یہ چیز ظاہر ہوتی ہے. اور رمضان المبارک ہی کی برکت سے انسان کا دل لگتا ہے عبادت کے اندر, اللہ کے ذکر کے اندر, قرآن مجید کی تلاوت کے اندر, ان ساری چیزوں سے اس کا دل معمول ہوتا ہے رمضان المبارک ہی کی برکت سے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت ہے, حضور علیہ السلام نے فرمایا, رمضان المبارک کے اندر ابن آدم کے عمل کو 10 گنا سے 100 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے, رمضان المبارک کے اندر ایک نفل ادا کرنا ایسا ہے جیسے غیر رمضان کے اندر ہم نے ایک فرض کو ادا کیا. اور رمضان المبارک کے اندر ایک فرض کو ادا کرنا ایسا ہے جیسے غیر رمضان کے اندر ہم نے 70 فرض ادا کیا. اس لیے بزرگ اور دوستو, ہم نے جہاں فرضوں کی تو کیا کرنی ہے, پابندی کرنی ہی کرنی ہے, وہاں ساتھ ساتھ ہم نے نوافل کی بھی کثرت کرنی ہے, ان کی بھی پابندی کرنی ہے. رمضان المبارک کے اندر انسان کی زندگی کے اندر معمول ہو تہجد نماز کرنی, لیکن کم از کم اگر آگے پیچھے انسان نہیں پڑھ سکتا, غیر رمضان میں نہیں ادا کر سکتا, تو رمضان کے اندر بڑا موقع ہوتا ہے تہجد نماز ادا کرنے کو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, جب رمضان المبارک شروع ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کمر ہمت ایسے کس لیتے تھے, ایسی عبادت جاری کرتے تھے کہ بستر پر تشریف نہیں لاتے تھے, رمضان ختم ہو جاتا تھا. ہمیں رمضان ہی کے اندر زیادہ موقع ملتا ہے سونے کا. یہاں ماشا فرماتی ہے, ایسے حضور عبادت کرتے تھے, ایسا بستر سے تشریف دور لے جاتے تھے کہ رمضان ختم ہو جاتا تھا, حضور بستر پر تشریف نہیں لاتے تھے. ہم کہتے ہیں رمضان آیا ہے جی, موقع ملا ہے سو لے. اسی رمضان کے اندر موقع آیا ہے سونے کا, لیکن یہ نہیں پتا یہ سیزن ہے نیکیوں کو حاصل کرنے کا, یہ موسم دیا ہے. جیسے ہم دیکھیں ایک مثال میں دیتا چلو سیدھی سادی سی, بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا یہ گاڑی والی آتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں 100 روپے کی 2 مرغیاں آتے ہیں یا نہیں, 100 کی 2 مرغی. ہر انسان دوڑتا ہے, کیوں دوڑتا ہے, وہاں 200 کی ہو سکتا ہے ایک ملتی ہو دکان سے, یہاں 100 کی 2 دے رہے ہیں, کتنا فائدہ ہے. موقع ملا ہے, لہذا میں 100 کی 2 لے لوں. اور باقی سیزن آتا ہے مکی ڈالنے کا, انسان کہتا ہے سیزن آ گیا مکی ڈالنی ہے, گھاس ڈالنے کا سیزن آیا ہے گھاس ڈالنے ہے, پھر کاٹنے کا سیزن آیا ہے تو ہم نے اس کو کاٹنا ہے, مکی کے کاٹنے کا سیزن آیا تو اس کو کاٹنا ہے. ٹھیک اسی طریقے سے رمضان مبارک سیزن ہے, موسم بہار کی طرح, کہ ہم نے اس رمضان مبارک کے اندر اپنے لیے توشہ آخرت جمع کرنا ہے, نیکیاں حاصل کرنی ہے, کہ یہاں ڈبل مل رہا ہے. فرمایا تو غیر رمضان کے اندر ایک کیا کرو گے, نفل پڑھو گے تو نفل ہی کا ثواب ملے گا, لیکن رمضان کے اندر نفل پڑھو گے تو فرض کے برابر ثواب دیا جائے گا.
غیر رمضان کے اندر تم فرض ادا کرو گے تو ایک ہی فرض کا ثواب ملے گا، رمضان کے اندر ایک فرض ادا کرو گے تو 70 فرضوں کا ثواب ملے گا۔ تو کتنا موقع اللہ رب العزت نے ہمیں دیا ہے کہ ہم اس مہینے کے اندر اپنے اللہ کو راضی کر لیں، اپنے اللہ کو منا لیں، اپنا گوشہ آخرت جمع کر لیں۔ ہمارے مشائخ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کی مثال نسبت ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف۔ وہ کیسے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، اور سال کے اندر کتنے مہینے ہوتے ہیں؟ 12۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے، یعنی یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، ان میں سے ایک بیٹے تھے حضرت یوسف علیہ السلام۔ باپ بھی نبی ہے، بیٹا بھی نبی ہے، اور ہمارے علماء فرماتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کی برکت سے اللہ رب العزت نے باقی 11 بھائیوں کے گناہوں کو، گناہ جو انہوں نے کیا تھا، غلطی جو کی تھی، کوتاہی جو کی تھی، اس کو معاف کیا تھا۔ ٹھیک اسی طریقے سے سال کے اندر 12 مہینے ہیں، تو رمضان المبارک کی برکت سے اللہ رب العزت باقی 11 مہینوں کے گناہوں کو، غلطیوں کو، کمی کوتاہی کو درگزر کرواتا ہے۔ اور حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے رمضان المبارک پورے سال کا قلب ہے۔ قلب مین عربی میں قلب، بڑا کاف لگا کر اگر ہم قلب پڑھیں گے تو عربی میں اس کا مطلب بنتا ہے دل۔ بڑا کاف نکال کر ہم پڑھیں گے قلب، مطلب بنے گا دل، لیکن اگر ہم نے چھوٹا کاف استعمال کر کے قلب پڑھا تو اس کا مطلب بنتا ہے کتا۔ تو ہم یہاں پڑھتے ہیں آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب۔ قلب یعنی ہم نے کیا کہا؟ عربی میں قلب کا مطلب ہوا کتا۔ تو ہم نے یہاں بڑا کام تھا، ہم نے بڑا کام ادا کریں گے تو تب بنے گا قلب دل، لیکن ہم نے نہیں کیا، ہم نے کہا قلب، تو قلب کا مطلب ہے کتا۔ تو فرمایا حدیث کے اندر آتا ہے رمضان پورے سال کا رمضان المبارک کیا ہے؟ قلب ہے۔ یہ قلب ٹھیک رہے گا تو باقی 11 مہینے بھی ٹھیک رہیں گے، پورا سال ٹھیک رہے گا، پورا سال صحیح گزرے گا۔ رمضان المبارک کے اندر جتنی زیادہ عبادت کی جائے گی، جتنی زیادہ نیکیاں حاصل کی جائیں گی، جتنا زیادہ اللہ کو راضی کیا جائے گا، غیر رمضان کے اندر اللہ اتنی ہی یہ کام کرنے کی توفیق دے گا، لیکن رمضان کے اندر بھی کوتاہی ہوں تو پھر باقی مہینوں کے اندر نیکیوں کی توفیق نہیں ملا کر۔ بزرگ اور دوستو، تمام عبادات کا اپنی اپنی جگہ مقام ہے، مرتبہ ہے، اس کی اہمیت ہے، اس کی ویلیو ہے۔ جیسے نماز ہے اعلیٰ ترین عبادت، فرمایا الصلاۃ عباد الدین، نماز دین کا ستون ہے۔ اسی طریقے سے حج ہے، حج کرنے کے بعد انسان کے گناہ دھل جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے زکات ہے، جو مالی عبادت ہے، جس کا اجر اور ثواب بھی کچھ کام نہیں۔ لیکن بزرگوں، ان ساری عبادات کا تعلق ظاہر سے ہے، باطن سے نہیں ہے۔ روزہ فقط ایسی عبادت ہے جس کا تعلق باطن سے ہے، ظاہر سے نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اس وقت رمضان چل رہا ہے، ابھی چل نہیں رہا، ابھی شعبان ہے، مان کر چلے اس وقت رمضان ہے، اس وقت روزہ ہے۔ تو ابھی رمضان روزے ابھی بیان کرنے سے پہلے میں نے کچھ کھایا ہے، پیا ہے، اس وقت بھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، آپ کو کیا پتا ان کا روزہ ہے کہ نہیں۔ ہر چیز کے اندر دکھلاوا، نماز کے اندر دکھلاوا، باقی عبادات کے اندر دکھلاوا، تراویح کے اندر دکھلاوا، زکات دینے کے اندر دکھلاوا، قربانی کے اندر دکھلاوا، روزے کے اندر کوئی دکھلاوا نہیں، کسی کو کیا پتا اس کا روزہ ہے یا نہیں ہے۔ تو روزہ منفرد، ایسی منفرد عبادت ہے جس کا تعلق اپنے مالک حقیقی اور بندے کے درمیان ہے، اور اس کی فضیلت کا اندازہ انسان اس بات سے بھی لگا سکتا ہے۔ فرمایا ساری نیکیوں کا بدلہ جو ہے، ساری عبادت کا بدلہ جو ہے، وہ فرشتے لکھتے ہیں، روزے کا بدلہ میں خود دوں گا۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں اصوم لی وعلی اجزابی، روزہ میرے لیے ہے، لہذا اس کا بدلہ میں خود دوں گا۔ اور ایک جگہ فرمایا اصوم لی وعلی اجزابی، روزہ میرے لیے ہے، اس کا بدلہ میں خود ہوں۔ یہ کتنی بڑی سعادت مندی کی بات ہے، خوش نصیبی کی بات ہے کہ انسان کو اللہ مل جائے۔
رمضان المبارک کے بعد دو چیزیں ہیں، یا عید ہے یا وعید ہے، دو ہی صورتیں ہیں. جیسے ٹھکانے مرنے کے بعد دو ہی ہیں، یا تو جہنم ہے یا پھر جہنم ہے. ایسے اسی طریقے سے رمضان المبارک کے بعد دو ہی حال ہیں، دو ہی صورتیں ہیں، یا پھر عید ہے تو یا پھر وعید ہے. عید ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے اللہ کو راضی کرتے ہیں، اپنے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، خوب رمضان کے استقبال کرتے ہیں، اس کا حق ادا کرتے ہیں، ان کے لیے رمضان المبارک کے بعد عید ہے. اور وعید ان لوگوں کے لیے کیے لیے ہے جو رمضان کے اندر بھی کمی کرتے ہیں، کوتاہی کرتے ہیں، اللہ کو راضی نہیں کرتے. آپ خود دیکھ لیں، تجربہ کر کر، جو لوگ رمضان کے اندر عبادت کی پابندی کرتے ہیں، نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، باقی عبادات کو انجام دیتے ہیں، اللہ غیر رمضان کے اندر باقی 11 مہینوں کے اندر بھی انہیں توفیق دیتا ہے. اور بعض بد نصیب انسان ایسے ہوتے ہیں جو رمضان کے اندر بھی مسجدوں سے دور، روزے سے دور، تراویح سے دور، قرآن مجید کی تلاوت سے دور، اللہ باقی 11 مہینوں کے اندر بھی انہیں عبادت کی توفیق نہیں دیتا. حضرت کعب بن اجرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ فرمایا، ممبر کے قریب ہو جاؤ. آپ ممبر کے قریب ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کے اوپر تشریف لے گئے، پہلے درجے پر قدم مبارک رکھا، فرمایا آمین، دوسرے پر قدم رکھا، پھر فرمایا آمین، تیسرے پر رکھا، پھر فرمایا آمین. تو آپ جب خطبے سے فارغ ہوئے تو آپ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیا ماجرا تھا؟ یہ وہ چیز ہے جو اس سے پہلے شاید ہم نے کبھی نہیں دیکھی. تو آپ نے فرمایا، میں نے جب ممبر کے پہلے حصے پر قدم رکھا تو جبریل میرے پاس آئے، آ کر بد دعا دی، کہا تباہ و برباد ہو وہ شخص جس کو اللہ رب العزت رمضان المبارک کا مہینہ نصیب کرے اور پھر وہ عبادات نہ کرے، رمضان المبارک کی قدر نہ کرے، ان ایام کی قدر نہ کرے، ان گھڑیوں کی قدر نہ کرے، یعنی رمضان کا حق ادا نہ کرے، اللہ کو راضی نہ کرے. تو میں نے فرمایا آمین. میں نے جب دوسرے حصے پر قدم رکھا تو جبریل نے بد دعا دی، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تباہ و برباد ہو وہ شخص، ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر آئے، وہ آپ پر درود نہ پڑے. میں نے کہا آمین. اب کیا ارادہ ہے؟ نبی علیہ السلام کا نام سن کر درود پڑے گی انشاءاللہ. پھر نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، میں نے تیسرے درجے پر جب قدم رکھا تو جبریل نے کہا، ہلاک ہو وہ شخص جس کے والدین ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر میں پہنچ جائے، بوڑھے ہو جائے، وہ ان کی خدمت نہ کرے، ان کو راضی نہ کرے اور جنت کا مستحق نہ بنے. تو میں نے کہا آمین. اب ہاں اندازہ لگائے، بد دعا ڈالنے والا وہ ہے جو تمام فرشتوں کا سردار ہے، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، اور بد دعا پر آمین کہنے والی وہ ہستی ہے جو تمام انبیاء کی سردار ہے، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اس بد دعا کے اندر، اس دعا کے اندر ذرا برابر بھی شک نہیں ہے کہ یہ نہیں قبول ہوگی، بلکہ 100% قبول ہے. اس انسان کی ہلاکت طے ہے جو رمضان کی مبارک سعادتوں کی قدر، سعادتوں اس کی ایام کی قدر نہیں کرتا، اس شخص کی ہلاکت طے ہے جو نبی علیہ السلام کا مبارک نام سننے کے بعد درود نہیں پڑھتا، اور اس شخص کی بھی ہلاکت طے ہے جو اپنے والدین کو بڑھاپے کی عمر میں پانے کے بعد ان کی خدمت نہیں کرتا، اپنے اللہ کو راضی نہیں کرتا، اپنے والدین کو راضی نہیں کرتا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا تھا، آخری عشرہ تھا، آخری ایام تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ دیا، فرمایا لوگوں، تمہارے اوپر ایک ایسا مہینہ آ رہا ہے جو بابرکت ہے، جس کے اندر ایک رات ہے جو تمام راتوں سے بہتر ہے، جس کے روزے تم پر فرض کیے گئے ہیں، جس کے رات کے قیام کو تمہارے لیے عبادت کی چیز بنایا گیا ہے، ثواب کی چیز بنائی گئی ہے، یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے، یہ مہینہ غم خواری کا ہے، اس مہینے کے اندر اللہ مومن کا رزق بڑھا دیتا ہے، تو جسے رزق کی تنگی ہو اس مہینے کے اندر اللہ سے دعا کیا کرے، اللہ میرے رزق کے اندر برکت عطا فرما، اضافہ فرما. اور فرمایا کہ جو شخص اس رمضان المبارک کے اندر کسی کا روزہ افطار کرائے گا، اس کو ایسا ہی ثواب ملے گا جیسا روزہ رکھنے والے کو ملتا ہے، اس کے ثواب سے ذرا برابر بھی کمی نہیں کی جائے گی.
تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اندر اتنی طاقت نہیں، اتنی قوت نہیں، ہمارے پاس اتنی وسعت نہیں کہ ہم ایک انسان کو پیٹ بھر کر کھلا سکے۔ فرمایا یہ پیٹ بھر کر کھلانے پر ثواب معقول نہیں ہے، بلکہ تم کسی کو کھجور سے افطار کرا دو، پانی کے ایک گھونٹ سے افطار کرا دو، لسی کے ایک گھونٹ سے افطار کرا دو، اللہ تمہیں وہی اجر عطا کرے گا۔ تو اس چیز کا ہم مزاج بنائے، اس چیز کا مزاج بنائے ہم لوگوں کو افطار کرے۔ فرمایا جو شخص روزے دار کو روزہ افطار کرائے، اس کو پانی پلائے، اللہ اسے میرے حوض کوثر سے ایسا پانی پلائے گا جنت تک جانے کے جانے تک اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ تو اس چیز کا مزاج بنائے کہ ہم لوگوں کو روزہ افطار کرائے۔ یہ ضروری نہیں ہے ہائی فائی کھانا کھلائے، بلکہ پانی کا گھونٹ پلا دے، اس سے روزہ افطار کرا دے، کھجور کھلا دے، لسی ہے تو اس کا گھونٹ پلا دے، اس سے روزہ افطار کرا دے، اللہ ویسا ہی ثواب عطا کرے گا جیسا روزہ رکھنے والے کو اللہ ثواب عطا کرے گا۔ تو اس چیز کا مزاج بنائے، مگر ایسا دکھنے کو ملتا ہے ہمارے اندر کی اس چیز کا مزاج نہیں ہے۔ ہم پہلے تو کہتے ہیں جی گائے ہی کے اندر روزہ افطار کریں گے، گائے کے اندر روزہ افطار کرنے کا ایک نقصان پتا ہے کیا ہوتا ہے؟ پھر انسان کو تکبیر اولا نصیب نہیں ہوتی مغرب نماز کی، پھر انسان گھر سے دوڑتا ہی رہتا ہے، آدھی کھجور منہ میں ہے اور آدھی ہاتھ میں ہے تو یہاں پہنچتا ہے نماز شروع ہو گئی ہوتی ہے۔ اور ایک چیز اور گزارش کرتے چلے، رمضان مبارک کا مہینہ قریب ہی ہے، کہ ہم ذرا جذباتی نہ ہو جائے، روزہ افطار کرنے کے بعد کم سے کم 10 منٹ کا وقفہ رکھیں، 10 منٹ کا فرق رکھیں، تاکہ ایک بندے نے جس نے گھر کے اندر افطار کیا ہو وہ گھر سے روزہ افطار کر کے وضو کر کے نماز کے اندر شریک ہو جائے۔ اس چیز کا ہم مزاج بنائیں۔ یہاں فوراً جب نماز کا وقت ہوتا ہے، ابھی روزہ آدھے افطار کر رہے ہوتے ہیں، ادھر سے نماز کا وقت ہو جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں اٹھو مولوی صاحب جلدی کرو باہر نکلنا ہے۔ تو اس چیز کا مزاج بنائیں ہم جتنا ہو سکے مسجد کو وقت دے، مسجد ہی کے اندر روزہ افطار کرے۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آن دیکھے پھر اللہ فخر کرے گا، میرا بندہ میری رضا کی خاطر صبح سے کھایا تھا، پورا دن بھوکا رہا، پاکا کاٹا اس نے، ابھی بھی اس نے سادہ سا پانی پیا ہے، ایک کھجور کھائی ہے یا کچھ فروٹ کھایا ہے، ابھی بھی یہ نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے، ابھی اس کے بعد یہ آرام سے فرض ادا کرے گا، سنتیں پڑھے گا، نوافل ادا کرے گا، اس کے بعد آرام سے گھر میں جا کر یہ کھانا کھائے گا، اللہ پھر فخر کرے گا پورا دن سے فاقے ہے، ابھی بھی یہ انتظار میں بیٹھا ہے کہ میں اپنے رب کی عبادت کروں، اللہ اس چیز پر فخر کرے گا۔ تو اس چیز کا ہم مزاج بنائیں۔ ایک کام تو یہ کریں کہ ہم انشاءاللہ بڑھ چڑھ کر کیا کریں گے، لوگوں کو روزہ افطار کرائیں گے تاکہ ہمیں بھی وہ ثواب ملے جو روزہ رکھنے والے کو ملتا ہے، ایک چیز۔ اور دوسری چیز، کم سے کم جو بھی اس وقت سارے گاؤں کے لوگ موجود ہیں اور ذریعے سے بھی اگر آواز کہیں جا رہی ہے تو وہ بھی یہ سن لیں کہ اس چیز کا مزاج بنا لیں، کم سے کم 10 منٹ کا۔ اس سے رمضان کے بغیر تو یہی حکم ہے، جب یہ ہو جائے کیا مغرب کی اذان ہو جائے تو اس کے بعد فور نماز ہو جائے، نماز نہ جانی چاہیے، لیکن رمضان کے اندر اس چیز کا مزاج بنائے، کم سے کم 10 منٹ کا فرق رہے کہ ایک بندے نے جس نے گھر کے اندر افطار کیا وہ گھر سے اچھے طریقے سے افطار کرے، اس کے بعد اگر اس کا وضو نہیں ہے وہ وضو سے فارغ ہو کر مسجد کے اندر آئے تاکہ وہ بھی تکبیر اللہ کے ساتھ باجماعت نماز ادا کرے۔ انشاءاللہ ہم اس چیز کا کیا کریں گے، مزاج بنائیں گے۔ اور دوسری چیز، جتنا زیادہ ہو سکے اللہ کی عبادت کریں رمضان کے اندر، اور جتنا زیادہ ہو سکے اپنا تعلق قرآن کے ساتھ جوڑیں، کیونکہ رمضان مبارک ہی کے اندر اللہ رب العزت نے اس کے نزول کا فیصلہ کیا ہے۔ جتنا ہو سکے قرآن مجید پڑھیں، اور ہو سکے کوشش کریں سمجھ کر پڑھنے کی، کم سے کم ہر دن ایک پیج ہی پڑھ لے، ایک صفحہ پڑھ لے قرآن مجید کا اور اس کا ترجمہ پڑھ لے، تاکہ ہمیں کچھ پتہ چل جائے اللہ کیا کہہ رہا ہے اور میں کیا کر رہا ہوں، تاکہ ہمیں روشنی مل جائے، ہماری بند دماغ کی کھڑکیاں کھل جائیں، ہمیں روشنی ملے، ہمیں پتہ چلے قرآن کیا کہتا ہے اور ہماری زندگی کہاں جا رہی ہے، ہم کہاں کریں۔ اس چیز کا انشاءاللہ مزاج بنائیں، قرآن کے ساتھ تعلق جوڑیں، رمضان کے اندر بہت زیادہ اس کی کثرت کریں تلاوت کی، قرآن سننے کا مزاج بنائیں۔ اور دوسری چیز یہ، ہمارے اوپر تو رمضان مبارک کے ہر عاقل بالغ پر روز فرض ہیں، ان کو انشاءاللہ ہم رکھیں گے، رکھتے آئے ہیں، رکھیں گے انشاءاللہ۔ اور دوسری چیز، اس چیز کا مزاج بنائے، ہمارے اوپر نماز تراویح سنت بوقیدہ ہے، ہم اس کو پڑھنے کی کوشش کریں،
مسجد کے اندر آئے جماعت کے ساتھ نماز تراویح ادا کرے. اور ایک اور بات سنتے چلے, جس طرح مردوں کے اوپر تراویح سنت موقعہ ہے, عورتوں کے اوپر بھی ٹھیک اسی طریقے سے سنت ہے. اس لیے ہم اپنے گھر کے اندر اس چیز کی دعوت دیں, اس چیز کا مزاج بنائیں تاکہ ہماری گھر کی خواتین, ہماری گھر کی عورتیں بھی نماز تراویح کو ادا کرنے والی بن جائیں. ہم خود بھی تراویح کی پابندی کریں. پورا سال گزر گیا, ہم سوتے آئے ہیں, اس مہینے کے اندر جاگے, اس مہینے کے اندر خوب جاگے اور خوب اپنے اللہ کو راضی کرے. اللہ رب العزت سے دعا ہے, جو کہا گیا جو سنا گیا اللہ پاک قبول فرمائے, ہم سب کو ان چند باتوں کے اوپر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.